ریلیز دینی نشست جماعت رضائے مصطفیٰ سنی داؤنی مسجد ممبئی. جب میں نے کسی کو موسیقی سے بچانے کے لیے کہا تو اس نے کہا کہ ہم تو صرف ریلیکسیشن کے لیے میوزک سنتے ہیں اور موسیقی روح کی غذا ہے، اس پر کیا حکم شرعی ہے؟ اس پر توبہ ہے اور حکم شرع کے مقابل ایسی باتیں کہنا بہت سخت جرأت ہے. حدیث میں آیا ہے کہ الغناء یمت النفاق فی القلب، کہ ناجائز طور پر جو گانا باجا ہے یہ دل میں نفاق کو اگاتا ہے.